میاں محمد ریاض صدر چنگی امر سدو بورڈ اور خالد محمود کی طرف سے تقریب حلف برداری ایک مقامی ہوٹل میں منعقد کی گئی، جس میں عرفان اقبال شیخ صدر ٹریڈ ونگ لاہور، مشیر وزیر اعلی پنجاب محمد علی میاں، زبیر احمد انصاری جنرل سیکرٹری پنجاب پاکستان مسلم لیگ نون، شاہد نذیر جنرل سیکرٹری لاہور، زمان صدیق بھٹی ایم پی اے، سہیل محمود بٹ، رضا بخاری، اقبال درویش، ملک حسیب لالی، بابر اسماعیل بٹ، اشفاق بٹ، شیخ سجاد احمد، اکبر خان کے علاوہ سیاسی و سماجی اور تاجروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مہمانوں کو بگی پر بیٹھا کر منوں کے حساب سے پھول نچھاور کیے گئے اور مہمانوں پر خالد محمود کی طرف سے نوٹ بھی نچھاور کیے گئے۔ مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا، تاجروں کو ٹریڈ ونگ کے نوٹیفیکیشن دیے گئے اور محمد علی میاں نے نو منتخب عہدیداروں کا حلف لیا۔ آخر میں نظام سے گفتگو کرتے ہوئے مقررین نے کہا، آج یہاں پہ چنگی امر سدو میں کچا جیل روڈ اور لیاقت آباد جو کی مارکیٹیں ہیں، یہاں پہ 20 مارکیٹیں ہیں، یہاں پہ ہماری تاجر ونگ کی ٹریڈ ونگ کا قیام یہاں پہ آیا مسلم لیگ نون کا، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ جس طریقے سے یہاں پہ جناب میئر شبیر صاحب نے، جناب محمد جوید گجر صاحب نے، اور جناب خاص طور پہ جو خالد صاحب نے جس طریقے سے یہاں پہ بہت محنت کر کے بڑا استقبال کیا، پوری جو 2 کلومیٹر روڈ تھی اس بگی پہ اوپر گئے اور ہر جگہ پہ پھول نچھاور کیے گئے، ان کے محبت کے پھول نچھاور کرنے کا میں دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج یہاں کچا جیل روڈ پہ بہت شاندار جو تقریب کا انعقاد ان لوگوں نے کیا، میں سمجھتا ہوں ٹریڈرز میں ہم لوگ پورے لاہور میں الحمدللہ جاتے ہیں، لیکن جس طرح سے ان لوگوں نے ہمارے ساتھ الحمدللہ جو کام کیا ہے اور جس طرح سے ان لوگوں نے استقبال کیا ہے، بڑا فقید المثال استقبال ہے، اور یہ جالے ہیں صحیح پاکستان مسلم نون کے شعر ہیں۔ الحمدللہ جی، آج کا پروگرام بہت اچھا پروگرام تھا، اور اس پروگرام میں اسے آرگنائز کرنے میں میرے بہت ہی قریبی دوست نامیاں خالد محمود صاحب نے بڑا اہم رول ادا کیا۔ میں شکر گزار ہوں محمد علی میاں اور انجم بٹ صاحب کا اور عرفان شیخ کا، اور جنہوں نے ہمیں بورڈ کا سرپرست اعلیٰ منتخب کیا۔ میں شکر گزار ہوں میاں محمد علی کا، عرفان شیخ صاحب کا، اور شاہد نذیر صاحب کا، جنہوں نے ہمارے ساتھ یہاں پہ جتنی بھی مارکیٹ ہے ہمارے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے تھے لوگ جو مارکیٹ میں آ کے نوٹیفیکیشن کے لیے آتے تھے، لیکن یہ پراپر چینل ہے۔ کیمرامین صابر علی کے ہمراہ حاجی محمد سعید، نظام ٹی وی، لاہور۔